الله يا رسول الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا حبيب الله. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه، النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. رسالت پر ذرا دونوں ہاتھ اٹھائیں تاکہ مزید محبت اور ذوق پیدا ہو جائے. نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، حضور مبلغ اسلام، جمعیت تبلیغ الاسلام. سبحان الله. ٹھیک میں گزارش کروں گا کہ اگر آپ برا محسوس نہ کریں تو اپنے موبائل پلیز آدھے گھنٹے کے لیے بند کر دیں، کیونکہ اس سے ڈسٹربنس ہوتی ہے، ساؤنڈ سسٹم بھی ڈسٹرب ہوتا ہے. بڑی مہربانی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. عالم الغيب.
القدوس ما شاء الله الله
السلام. المؤمن المهيمن. ما شاء الله سبحان الله. العزيز. ما شاء الله الجبار. ما شاء الله المتكبر. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. سبحان الله عما يشركون. سبحان الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. ما شاء الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما وراء
ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. الله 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 ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان الله ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. تارک گفٹ سینٹر بریفورڈ کی ایک واحد شاپ جہاں سے آپ کو نعتیں قوالیاں اور علماء کی تقاریر پر پرانی سے پرانی اور نئی سے نئی آڈیو کیسٹ ویڈیو کیسٹ آڈیو سی ڈی ڈی وی ڈی ہر وقت مل سکتی ہے. لائیو نعتوں کی اور تقاریر کی محفلوں کی ریکارڈنگ آپ کو مل سکتی ہے. اس کے علاوہ عطر ٹوپیاں جبے جلباب اور اسلامی استعمال کی متعلقہ اشیاء سستے داموں مل سکتی ہے. نام یاد رکھیں تارک گفٹ سینٹر 12 کارلائل روڈ بریفورڈ 8 ٹیلی فون 01274 7775 72.
1 موبائل 07931587694 طارق گفٹ سینٹر یور ون سٹاپ اسلامک شاپ 12 کالا روڈ برادفورد بی ڈی 8 8 AD ٹیلی فون 01274775721 اینڈ موبائل 07931587694 اینڈ آور ویب سائٹ www.tarikgiftcenter.com ذات میں دو جگ قیدی تیری دو جگ قیدی تیری زلفا دے جالتا اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا